أصلي وأسلم على رسوله الكريم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صدق الله مولانا العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. جنانو اللہ نے جتنی آواز دیتی ہے اتنی بلند آواز نال درود شریف پڑھو حضور دی ذات تے. جنہاں حضرات نے درود شریف پڑھے وہ قریب قریب ہوئے مجمع بچوں سامعین بچوں جنہاں جنہاں نے درود پاک پڑھے آئے انہاں دے اگے جگہ خالی ہے. جس میرے بھائی بزرگ نو نظر آ رہے ہیں کہ میرے اگے جگہ خالی ہے وہ خود اگے ہو جائے. اگر خدا نہ خواستہ کسی نو نظر نہیں آ رہا وہ نال دے نو پوچھ کے اگے ہو جائے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ. پیچھے والے ساتھی بھائی دوستو بزرگو بھائی قریب قریب ہو ماشاءاللہ. انتہائی قابل عزت احترام معزز محترم اسٹیج سے تشریف فرما استاد القرآن ولی کامل حضرت قاری شبیر احمد رحیمی صاحب دامت برکات ملال کیا دیگر معزز محترم حضرات علماء کرام قابل صد احترام بزرگو دوستو عزیز بھائیو ولی کامل استاذ العلماء یادگار اسلاف حضرت مولانا محمد اجود حقانی صاحب دامت برکات ملال کیا حضرت پیار برے حکم تھے پیکر اخلاص برادر عزیز حضرت مولانا عبدالغفار نقشبندی صاحب دامت برکات ملال کیا حضرت دی پیار بری اور خلوص دعوت تھے دین دی نسبت نال پہلے مرتبہ توڑے سے صحات دے اندر اللہ پاک نے میں نوں توڑیاں زیارتان دا موقع بخشے دعا فرماو اللہ میری توڑی حاضری قبول فرمائے. دیکھو سورج نکلے ہوئے ہیں سورج والی اللہ کی نعمت تو تسی اسی فیدہ اٹھا رہے ہیں لیکن توڑا اس طرح اہستہ بولنا اے میری سمجھ نہیں آیا. تو انو یاد ہونا چاہیے کہ جدو بندہ کوئی چپ کر کے مولوی دے اگے آ جائے وہ پھر چار تکبیروں تو بعد اگے ہی جانا ہے. اس وقت کہ مولوی دے اگے بولیا کرو جڑے زندہ ہو سبحان اللہ اچھی آنکھو تھوڑا جا زور لاؤ
ਅਜੇ ਵੀ ਉਹ ਆਵਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਆਈ ਜਿਹੜੀ ਤੁਹਾਡੀ ਆਣੀ ਗਈ ਜਿਨੇ ਮਾਂ ਦਾ ਦੁੱਧ ਪੀਤਾ ਹੈ ਹਲਾਲ ਕਰੇ ਯਾ ਅੱਲਾ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਪੂਰਾ ਟਿਲ ਤੇ ਪੂਰਾ ਜ਼ੋਰ ਲਾ ਕੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਆਖਣ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅੱਜ ਰਾਤ ਖਾ ਵਿੱਚ ਆਪਣੇ ਮਹਿਬੂਬ ਦਾ ਦੀਦਾਰ عطا ਫਰਮਾ ਦੇਣਾ ਅਜੇ ਵੀ ਦੋ ਚਾਰ ਬੰਦੇ ਨਹੀਂ ਬੋਲੇ ਲੱਗਦਾ ਜਾਂ ਗੂੰਗੇ ਨਹੀਂ ਜਾਂ ਸੁਣਦੇ ਨਹੀਂ ਜਾਂ ਘਰ ਵਾਦਾ ਕਰਕੇ ਆਏ ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਬੋਲਣਾ ਯਾ ਅੱਲਾ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਤੇਰੇ ਨਬੀ ਦੇ ਹੱਕ 'ਚ ਨਾ ਬੋਲੇ ਘਰ ਜਾਵੇ ਤੇ ਸਾਰੀ ਰਾਤ ਕੁੰਡਾ ਕੋਈ ਨਾ ਖੋਲੇ ਆ ਬਾਹਰ ਖੜੇ ਰਹਿਣਾ ਯਾ ਅੱਲਾ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਅੱਜ ਤੇਰੇ ਨਬੀ ਦੇ ਹੱਕ 'ਚ ਉੱਚੀ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਕਵੇ ਕੱਲ ਕਿਆਮਤ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਤੇਰਾ ਨਬੀ ਉਹਦੇ ਹੱਕ 'ਚ ਬੋਲੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਕੋਈ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਲਾਲਚ ਦੇਵਾਂਗੇ ਤੇ ਗੱਲ ਬਣੇਗੀ ਵਰਨਾ ਯਾਨੀ ਕਿ ਚੁਣਾਚੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਦੋਂ ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਸੋਹਣਾ ਮਿੱਠਾ ਆਲਾ ਬੇਐਬ ਲਾਰੈਬ ਉੱਚਾ ਸੁੱਚਾ ਨਾਮ ਜ਼ਬਾਨ ਤੇ ਆਏ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਨਾਲ ਇਸ਼ਕ ਮੁਸਤਫਾ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਰੱਖ ਕੇ ਤੇ ਰੋਜ਼ਾ ਰਸੂਲ ਤੇ ਜਾਣ ਦੀ ਨੀਅਤ ਨਾਲ ਰੋਜ਼ਾ ਬਣਾਉਣ ਦੀ ਨੀਅਤ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਰੋਜ਼ੇ ਤੇ ਜਾਣ ਦੀ ਨੀਅਤ ਨਾਲ ਕਹਿਣਾ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਭੀ ਵੀ ਆਵਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਆਈ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਜ਼ੋਰ ਲਾ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਇਹ ਦੋ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦਾ ਤੁਸੀਂ ਖਿਆਲ ਕਰਨਾ ਹੈ ਨਾਰਿਆਂ ਦਾ ਮੈਨੂੰ ਸ਼ੌਕ ਨਹੀਂ ਵਕਤ ਬਿਲਕੁਲ ਮੁਖਤਸਰ ਹੈ ਮੌਲਾਨਾ ਅਬਦੁਲ ਗਫਾਰ ਸਾਹਿਬ ਤਜਰਬੇਕਾਰ ਆਦਮੀ ਹਨ ਸਰਦੀਆਂ ਦੇ ਦਿਨ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਦਿਨ ਇਤਨੇ ਮਹਿਮਾਨ ਬੁਲਾ ਰਹੇ ਹਨ ਜਦੋਂ ਹਰ ਮਹਿਮਾਨ ਦਾ ਗਲਾ ਗਰਮ ਹੋਣ ਤੇ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਹਜ਼ਰਤ ਆ ਕੇ ਮੱਥਾ ਚੁੰਮ ਲੈਂਦੇ ਨੇ ਤਕਰੀਰ ਛੱਡ ਦਿੰਦੇ ਜਦੋਂ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਇਕੱਠਾ ਠੇਕਾ ਮੁੱਕ ਲਓ ਹੁਣ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਹੋ ਗਿਆ ਅੱਲਾਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖੇ ਕੁਰਾਨੇ ਕਰੀਮ ਦੀ ਜਿਸ ਆਇਤ ਪਾਕ ਦਾ ਮੈਂ ਸਹਾਰਾ ਲਿਆ ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਨੇ ਆਪਣੇ ਮਹਿਬੂਬ ਦੇ ਦੋ ਅਜ਼ਮਤਾਂ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਫਰਮਾਇਆ ਹੈ ਪਹਿਲੇ ਹਿੱਸੇ ਵਿੱਚ ਕਮਾਲ ਹੈ ਦੂਸਰੇ ਹਿੱਸੇ ਵਿੱਚ ਜਮਾਲ ਹੈ ਸਾਡਾ ਅਕੀਦਾ ਹੈ ਕਿ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦਾ ਕਮਾਲ ਵੀ ਆਲਾ ਸਾਡੇ ਨਬੀ ਦਾ ਜਮਾਲ ਵੀ ਆਲਾ ਪਹਿਲੇ ਹਿੱਸੇ ਚ ਸੀਰਤ ਦੂਸਰੇ ਹਿੱਸੇ ਚ ਸੂਰਤ ਹੋਇਆ ਕਿ ਇੰਜ ਬਣਾ ਲਓ ਸਾਡੇ ਨਬੀ ਦੀ ਸੂਰਤ ਵੀ ਆਲਾ ਸਾਡੇ ਨਬੀ ਦੀ ਸੀਰਤ ਵੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਏ ਜਰਾ ਸਾਰੇ ਨਹੀਂ ਜਿਹਦਾ ਅਕੀਦਾ ਉਹ ਬੋਲੇ ਜਿਹਦਾ ਅਕੀਦਾ ਉਹ ਬੋਲੇ ਸਾਡਾ ਨਬੀ ਆਲਾ ਸਾਡਾ ਨਬੀ ਉੱਚੀ ਆਖੋ ਸਾਡਾ ਨਬੀ ਸਾਰੀ ਕਾਇਨਾਤ ਵਿੱਚੋਂ ਸਾਡੇ ਨਬੀ ਦਾ ਚਿਹਰਾ ਜ਼ੁਲਫਾਂ ਪਲਕਾਂ ਅੱਖੀਆਂ ਜਬੀਨ ਤਾਜ ਮਿਹਰਾਜ ਮੀਜ਼ਾਜ ਮੀਲਾਦ ਉਨਵਾਨ ਬਿਆਨ ਕਲਾਮ ਜ਼ਬਾਨ ਪੈਗਾਮ ਦੰਦਾਨ ਸੀਨਾ ਪਸੀਨਾ ਮੱਕਾ ਮਦੀਨਾ ਜਲਾਲ ਜਮਾਲ ਖਿਆਲ ਆਵਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਆਈ ਬਿਲਾਲ ਨਬੀ ਦੀ ਆਲ ਅਲਕਾਬ ਅਸਹਾਬ ਅਜ਼ਵਾਜ ਬਨਾਤ ਨਬੀ ਦਾ ਚੱਲਣਾ ਬੈਠਣਾ ਵੇਖਣਾ ਬੋਲਣਾ ਸੁਣਨਾ ਜ਼ਾਹਿਰ ਬਾਤਿਨ ਨਬੀ ਦੀ ਦਸਤਾਰ ਗੁਫਤਾਰ ਰਫਤਾਰ ਚਾਦਰ ਕੰਬਲ ਜ਼ਰਾ ਉੱਚੀ ਆਖਣਾ ਕੰਬਲ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਇੱਕ ਇੱਕ ਲਮਹਾ ਹੁਣ ਉੱਚੀ ਆਖਣਾ ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਅਬੂ ਬਕਰ ਉਮਰ ਉਸਮਾਨ ਅਲੀ ਤਲਹਾ ਜ਼ੁਬੈਰ ਸਾਦ ਸਈਦ ਹਸਨ ਹੁਸੈਨ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦਾ ਹਰ ਸਹਾਬੀ ਨਾ ਗੁੰਗਾ ਨਾ ਬੋਲੇ ਬਾਕੀ ਬੋਲੇ ਨਬੀ ਦਾ ਹਰ ਸਹਾਬੀ ਜਾਂ ਇੰਜ ਕਹਿ ਲਓ ਨਬੀ ਦੇ ਘਰ ਵਾਲੇ ਵੀ ਆਲਾ ਨਬੀ ਦੇ ਦਰ ਵਾਲੇ ਵੀ ਆਲਾ ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਨੂੰ ਮਿਲਿਆ ਕਮਲੀ ਵਾਲਾ ਅਸੀਂ ਆ ਗਏ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਵੰਡ ਵਿੱਚ ਸਾਡੇ ਇਸ ਬਾਕੀ ਨਬੀਆਂ ਦੀਆਂ ਉਮਤਾਂ ਵੀ ਸ਼ਾਨ ਵਾਲੀਆਂ ਨੇ ਜਿਹਨਾਂ ਨਬੀਆਂ ਨੂੰ ਮੰਨਿਆ ਕਿਸੇ ਦੇ ਹਿੱਸੇ 'ਚ ਆਦਮ ਕਿਸੇ ਦੇ ਹਿੱਸੇ 'ਚ ਨੂਹ
کسی دے حصے ابراہیم کسی دے حصے اسماعیل کسی دے حصے یوسف کسی دے حصے زکریہ کسی دے حصے یحییٰ کسی دے حصے موسیٰ کسی دے حصے عیسیٰ ساری امتاں نوں نبی ملے نے تے اس امت نوں نبیاں دا نبی ملیا ساریاں نوں نبی ملے نے تے سانوں نبیاں دا نبی ملیا کہن والا کہندا ہے نبیوں میں سلام کرنا سارے نبی حسن والے سارے نبی عزت والے سارے نبی بلندیاں والے جدو میرے نبی دی واری آئی ہے بدر دجا دی واری آئی ہے شمس زہا دی واری آئی ہے بلاغ العلا دی واری آئی ہے کشف دجا دی واری آئی ہے لا یمکن الثنا دی واری آئی ہے کائنات دا امام جگاں دا سلطان نبی آخر الزمان بولے مسلمان حلاوے زبان تازہ ہو جائے ایمان بچے بڑن حافظ قرآن نال نال دعا بھی ہوتی جائے نا پر جدو میرے محبوب دے حسن دی واری آئی ہے اللہ فرماندا سونے سارے تھلے تھلے میرے مصطفیٰ دی بلے بلے میرے آقا دا کوئی بھی حسن دا مقابلہ نہیں کر سکدا آنا ذرا ہور زاویے نال سمجھاوا میرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام مسجد نبوی شریف وچ بیٹھے ہوئے نے اللہ تینوں بھی اس مسجد وچ لے جائے ایو آمین تے تسی خیر پور چوک علی پور بھی نہیں پہنچا اللہ مینوں بھی اس مسجد وچ لے جائے اچھی اچھی جتنے سٹیج علماء بیٹھے نے اللہ انہاں نوں اس مسجد وچ لے جائے اے اس مسجد دی بنیاد کسے پیر نے نہیں رکھی اس مسجد دی بنیاد کسی غوث قطب ابدال نے نہیں رکھی کسی محدث تفسر نے نہیں رکھی اس مسجد کی بنیاد خود آمنہ کے لال نے رکھی ہے پہلی عید حضور نے رکھی دوسری عید ابو بکر نے رکھی تیسری عید عمر نے رکھی چوتھی عید عثمان نے رکھی پانچویں عید علی نے رکھی تو اجے بھی سمجھ نہیں آئی کہ حضور نے عیداں بھی ترتیب نال رکھائیاں نے حضور نے عیداں بھی ترتیب نال رکھائیاں نے کہ میرے بعد ابو بکر میرے بعد ابو بکر اس تو بعد عمر اس تو بعد عثمان اس تو بعد علی بھائی ساڈے نال نہ لڑو اے ترتیباں خود نبی لائیاں اللہ اس مسجد وچ لے جائے پھر اس مسجد دے امام دے پیچھے نماز پڑھن دی توفیق بھی عطا فرمائے اینو کہ اذان ہو گئے تاں پلے ڈنڈے بڑے ہو گئے تیرے مولوی دے پیچھے ہو جاندی ہے حضور دے مسجد دے امام پیچھے نہیں جاندی جس امام نو تو رکھے او دے پیچھے نماز تھی نہیں دیئے جڑا امام اللہ او دے رسول دی مرضی نال کھڑا ہے حضور مسجد نبی شریف وچ بیٹھے نے چودھویں دا چن بغیر بدل دے آسمان تے چمک کرے میرے آقا دے دیوانہ پروانہ
مستانہ دیوانہ میرے آقا دا غلام نوکر تے صحابی اپنے گھر چار پائی تے لیٹے آئے اپنی نگاہ آسمان دے چن تے لا لئی نے وا جی وا چن بڑا سونا ہے وا جی وا چاندنی بڑی سونی ہے وا جی وا چن دی رنگت بڑی سونی ہے وا جی وا چن دی بناوٹ تے سجاوٹ بڑی سونی ہے اچانک دل تے چوٹ لگی ایویں آسمان تے چن دیاں تریماں پیا کرنے ذرا ویکھنا اک ہور چن وی اے جنواں میں نا دا چن کہندے ایویں آسمان تے چن دیاں تریماں کر یاد رہو چاند کو بھی دیکھ جسے آمنا کا چاند کہتے ہیں آیا میرے نبی دا دیوانہ حضور سرخ خاری والی چادر اوڑ کے مسجد بیٹھے سن ایک نظر چاند تے دوجی نظر آسمان دے چاند تے ایک نظر آمنا دے چاند تے تے دوجی نظر آسمان دے چاند تے سنا درا حضور دا دیوانہ میرے محبوب دا جابر درا فیصلہ کر کی تئی او سونا ہے کہ اے سونا ہے حضرت جابر کہندے کوئی نہ کوئی نہ او سونا نہیں اے سونا ہے تے نال دلیل وی دتی ہے جدو میں حق کراں او دیاں کرناں ہاتھ تے رک جاندیاں نے ہاتھ دی ہتھیلی چیر کے تھلے نہیں آندیاں تے جڑا اے چن نے اے دیاں کرناں سینہ چیر کے دل روشن کر چھدیاں نے نالے پر کہندے نہیں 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 میں اس جان ول ویکھیا تے مینوں دے تے داغ نظر آئے نے دھبے نظر آئے نے روایت کرندا اے جابر سہارا روایت کرندا اے جابر سہارا میں ایک رات دکھا حسن محمد مصطفی جمال محمد مصطفی علامہ شبیر احمد عثمانی صاحب نعرہ تکبیر خدا دی قسم چل مدم نشائے محمد دا چہرہ سنا نظریا اگر سبحان اللہ دی شان آوے میرے نبی دے حسن جیسا کسی دا حسن مت کوئی کہے نبی میرے ورگا مت کوئی آکھے نبی وڈے بھرا ورگا میری تقریباً کوئی 47-48 سال عمر ہو گئی ہے میں آج تک کسی مولوی دی زبان وچ نہیں سنیا جس آکھیا ہوئے حضور میرے ورگا میں نہیں سنیا کسی آکھیا ہوئے حضور وڈے بھرا ورگا میں نہیں سنیا تے جاں سنیا او کھڑا ہو کے دسے جا کلمہ پڑھ کے جی میں فلاں مولوی کول سنیا سی تے پھر جڑے مولویاں تانوں اے گل دسی اے جی کہ اجود حقانی صاحب دی پارٹی حضور نو اپنے ورگا سمجھدی اے تسی کھڑو کے سوال تک کرو بس تا کدی نہیں سنیا تو کتے سنیا کیوں نہیں حضرت تسی سنیا میں نہیں سنیا کیوں جی نقشبندی صاحب پابندی صاحب دیوبندی صاحب سنیا تسی کدی کسی مولوی آکھیا ہویا حضور ساڈے ورگا سنو جڑا کہے نبی میرے ورگا او لانتی جڑے میں نہ اتفاق کر دے اوچی بولو او لانتی جڑا کہے نبی میرے ورگا او آواز نہیں آئی او اگلا جملہ تاں سمجھ آئے گا بولو گے جڑا کہے نبی میرے ورگا او لانتی جڑا آکھے نبی وڈے برا ورگا
وہ بھی لانتی تے جڑا انے الزام لائے او ڈبل لانتی وہ ڈبل لانتی ہے کون کہے نبی میرے جیسا جو سبحان اللہ کھو تے میں دو چار دلیلاں دو چار منٹاں دے دیندا اجے بھی آواز نہیں آئی اچھا او بندہ بولے جڑا کیتا ہے نبی سب تو والا نبی ساڈا سب تو ایک ہے انسانا وچو ہونا ایک ہے انسانا ورگا ہونا ایک ہے میں سے ہونا ایک ہے جیسا ہونا اس میں فرق ہے میرا نبی انسانا وچو انسان ہے پر انسانا ورگا انسان نہیں دلیل دیاں گا جو سبحان اللہ کہے ماشاءاللہ اچھی طرح دیکھ لو پھر میں تقریر شروع کروں نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر ثنا خان مصطفی جناب حافظ ظفر شہزاد صاحب نعرہ تکبیر ماشاءاللہ ہماری اس محفل کے مندوب خاص ملک پاکستان کے نامور شاعر جناب حافظ ظفر شہزاد صاحب تشریف لا چکے ہیں میں حضرت کے بیان کے دوران ان کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں انشاءاللہ میرے تو یقین کر میں دس دس میں فیصل آباد تو آپ کو دس رہا ہوں کہ حافظ ظفر شہزاد صاحب آ گئے تو یقین نہیں آیا پھر مولوی صاحب کہتے ہیں جی میں دسنا چاہتا ہوں پاکستانی قوم کدی کامیاب نہیں ہو سکتی کیوں جڑا کرسی تے بیٹھو ہوئے اون کو پسند نہیں کرن یاد رکھیے یہ جاوے کدو دوسرا آوے کدو انشاءاللہ جی یہ تبدیلی لے آسو تک کھنڈ سچی نہ تھی توجہ ہے ہن ذرا سبحان اللہ قوم جڑی گال کرن دا بیٹھا کر ڈلی ڈبانا اونچی انسانوں میں سے ہونا اور بات ہے انسانوں جیسا ہونا اور بات ہے لعنتی ہے وہ جو کہتا ہے نبی انسانوں میں سے ہے نہیں ہے اور لعنتی ہے وہ جو کہے نبی انسانوں جیسا ہے انسانوں میں سے ہے انسانوں جیسا نہیں ہے حجر اسود پتھراں وچوں پتھر اے حافظ ظفر شہزاد صاحب تازہ تازہ او حجر اسود ویکھ کے آئے اے نعت خوان حضرات آج تک حجر اسود نوں پوچھتے رہن کہ تیرا رنگ کیوں کالا ہے پتہ نہیں حجر اسود جواب دیتا ہے کہ نہیں حجر اسود نہیں حجر اسود کسی سوال تیرا رنگ کیوں نہ پانی
کتابا ورگی کتاب نہیں رمضان مہینے تو مہینے مہینے ورگا مہینہ نہیں جمعہ دن تو دن نہیں دن ورگا دن نہیں لیلۃ القدر رات وچ رات رات ورگی رات نہیں سونا دھاتا وچ دھات دھاتا ورگی دھات نہیں اللہ دی قسم حضور انسان وچ انسان نے پر انسان ورگے انسان نہیں تو ہو رے نبی ہو تو ہو رے نبی ہو رے تینوں پسینہ آوے تے بدبو میرے آقا نہ پسینہ آوے تے جنت تو وعدے کے خوشبو آ رہی ہے زندگی زمین کیسی میں میں رہ گئی جنت کنی جب بن کر مدینے میں رہ گئی پھول کا رنگ حضرت یوسف کو مل گیا اور خوشبو مصطفیٰ کے پسینے میں رہ گئی خوشبو مصطفیٰ کے پسینے میں رہ گئی تیرا لعاب ہو رے میرے نبی دا لعاب ہو رے اگر میں پانی دا گلاس پکڑا تے وچ اپنا لعاب یعنی تھک پا دیا میں اپنے بیٹے نوں کہاں بیٹا جی پی لے او کہے گا ابو جی پانی رکھو میں تو تیرا ہسپتال لے جاواں بڑا علاج کرا رہا کیوں جی پانی وچ تھکیا ہے تے مینوں کہندے او پیلا میرا تھکیا پانی میرا بیٹا نہیں پیندا میری بیٹی نہیں پیندی میری بیوی نہیں پیندی میرے بھائی نہیں پیندے تیرا جٹھا پانی تیرے تو بیٹے نہیں پیندے تے خدا دی قسم صحابہ انتظار کردے سن کدی حضور اپنا لعاب پانی وچ پا دے اچھا حضور کے لعاب میں کیا برکات ہے حضور کے لعاب میں کی برکات ایتھے دنیا تے اکھاں خراب ہون دوائی وکری پیٹ خراب ہوے دوائی وکری جوڑ وچ درد ہوے دوائی وکری ہڈی ٹوٹ جائے دوائی وکری اگر کسی نو موزی کالا نام لڑ جائے دوائی وکری اللہ کرے تو انہوں نہ لڑے پریشان ہے بیٹھے ہو یار خدا کرے تو انہوں کالا نانگ تو انہوں چٹا بھی نہ لڑے کسی نے پیچھو لڑ جائے دوائی وکری پر میرے محبوب علیہ السلام دا پاؤن مقابلہ کرے اگر کسی نے موزی بے ایمان کمینہ بے غیرت بے شرم لانتی سپ لڑ جائے اچھا تسی باقر شاہ علیہ ملکی ایک گل دسو بھی سب نو گلا نہ کڑیے نہیں نہیں آکھ آو جی سینے لال لگ جاؤ میں چمڑ دے بھی سب سب ہوں دے تو میں سب نو بے غیرت آکھا ہے تو انو کی تکلیف ہوئی ہوئی میں سارے سب نو بے غیرت نہیں کہندا سب او بے غیرت سی جنے حضور دی جھولی حضور جھولی تے لے کے بیٹھا سی صدیق تے جڑا صدیق نو لڑیا سی نا جڑا صدیق نو لڑے سب او بے غیرت تسی سارے لامے پے جاؤ میں سب دیاں جڑا ابو بکر نو سب لڑیا سی او بڑا لانتی سی ایک مولی میں آخر کہا سب نو کچھ نہ کیا کرو میں کہ کیوں نہیں ہے کہ سب بڑا پیار آلہا میں کہ جی گھر دماد رکھ لو ایڈا سب تو نو پیار ہے تو گھر رکھ لو تو صبح صبح دو دی پلا کے تو موڑا سینے نہ لا کے دو تو موڑا چمیا کرو تو موڑے انشاءاللہ جی سب نو چمڑ تو باز جی انشاءاللہ تو بازی کیوں نا کہ لگے جی نہیں وہ حضور کا عاشق تھا حضور کا دیوانہ تھا میں نے کہا قدر نہیں جھوٹ بولتے ہو کہ لگا تیرے پاس کیا دلیل ہے کہ حضور کا عاشق نہیں تھا میں نے کہا حضور کا عاشق ہوتا مر جاتا صدیق کو ڈنگ نہ مارتا نہیں سمجھا
ਹੱਥਾਂ ਵਿੱਚ ਛੁਰੀਆਂ ਵੀ ਪਕੜੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਸੀ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦਾ ਕੁਰਾਨ ਪਿਆ ਕਹਿੰਦਾ ਇਧਰੋਂ ਯੂਸਫ ਅਲੈ ਸਲਾਮ ਗੁਜ਼ਰੇ ਨੇ ਫਲਮਾ ਰਾਇਨਹੁ ਅਕਬਰ ਨਹੁ ਵਕਤ ਤੋਨ ਅਈਦੀਆ ਹੁਲਨਾ ਫਕੁਲ ਹਾਸ਼ਾ ਲਿਲਾਹਿ ਮਾ ਹਾਦਾ ਬਸ਼ਰ ਇਨ ਹਾਦਾ ਯੂਸਫ ਨੂੰ ਕੋਈ ਵੇਖੇ ਹੱਥਾਂ ਤੇ ਛੁਰੀਆਂ ਚੱਲ ਜਾਣ ਤੇ ਦਰਦ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਸਿੱਦੀਕ ਦੀ ਝੋਲੀ ਵਿੱਚ ਯੂਸਫ ਨਹੀਂ ਯੂਸਫ ਦਾ ਇਮਾਨ ਅਬੂ ਬਕਰ ਦੀ ਝੋਲੀ ਅੰਦਰ ਫਕਤ ਯੂਸਫ ਨਹੀਂ ਯੂਸਫ ਦਾ ਇਮਾਮ ਏ ਨਬੀਆਂ ਦਾ ਸੁਲਤਾਨ ਏ ਹੁਸਨ ਓ ਜਮਾਲ ਦਾ ਪੈਗਰ ਏ ਜਿਹਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਦੁਨੀਆ ਕਹਿੰਦੀ ਸੀ ਸਰਵਰੇ ਕੌਣ ਵੇਖ ਕੇ ਪੈਠਰ ਵੇਖ ਕੇ ਸਰਵਰੇ ਕੌਣ ਵੇਖ ਕੇ ਪੈਠਰ ਇਜਾਜ਼ਤ ਹੋਵੇ ਤੇ ਸਰਵਰੇ ਕੌਣ ਵੇਖ ਕੇ ਬੈਠਰ ਕਰੇ ਵੇਖ ਕੇ ਤਾਤਾ ਲੈ ਬੋਲੋ ਯਾਰ ਬੋਲੋ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਸਰ ਪੇ ਉਠਾਤਾ ਆਕਾ ਤਾਜਾ ਵਾਲੇ ਤਾਜ ਭੁੱਲ ਗਏ ਆਦਿ ਨਾਲ ਵੇਖ ਕੇ ਸਾਡੀ ਈਦ ਹੋ ਗਈ ਨਾਨਾ ਹੁਸੈਨ ਵੇਖ ਕੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਤਾਲਾ ਜਦੀਦ ਨਾਲ ਨਾ ਬੋਲੋ ਜਿਹੜੇ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਉਜ਼ਰਤ ਉੱਚੀ ਬੋਲੋ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਨੇ ਹੱਥ ਖੜਾ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਅੱਧਾ ਯਜ਼ੀਦੀ ਹੈ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਹੱਥ ਖੜਾ ਕਰਦੇ ਯਾਰ ਮੈਂ ਕੋ ਬਾਰ ਬਾਰ ਕਰਾਣਾ ਨੇ ਉਹ ਭਾਈ ਜ਼ਫਰ ਸਦਾ ਸਾਹਿਬ ਆਪੇ ਕਰਾਣਗੇ ਮੈਂ ਜਾਣਾ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਦਰਾਜ਼ੀ ਦਾਤ ਖੜਾ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਫੁੱਲਾਂ ਦੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਫੁੱਲਾਂ ਦੀਆਂ ਕਈ ਕਿਸਮਾਂ ਫੁੱਲਾਂ ਦੇ ਫੈਨ ਦੋ ਫੁੱਲ ਟੁੱਟਣਾ ਵਿੱਚ ਇੰਜ ਦੇ
کربلا کا شاہ حسین کربلا کا شاہ حسین تیرا حسین میرا حسین نعرہ تکبیر صدیق اکبر کا سامنے دسا خوشی سے آنکھوں سے آنسو نکلے بندہ خوشی چ رو پے اچانک بندہ بیٹھا ہوئے تو فون آ جائے گی لبی پاسپورٹ کٹ تے تیرے عمرے دا یا حج دا پروگرام بن گیا بندہ اپنے والے ویندے تے ادھر ویکھ کے تے اکھاں چوں آنسو آ جاندے کہاں میں کہاں ہو جب حضور کے روضے پہ آدمی کھڑا ہوتا ہے تسلیر ہوتا ہے کہ میں کیوں آیا ہوں کہتا ہے سوچتا ہوں کیسے آیا میں اس کو اس قابل میں تھا آنسو نکلے صدیق اب گرے کہاں ہاں اپنے دامن پر نہیں اپنے چہرے پر نہیں اس چہرے پر گرے جس پر اللہ گندی مکھی نہیں بیٹھنے دیتا میرے نبی دے کپڑے تے اللہ گندی مکھی اونچی بولو گندی مکھی اللہ نبی دے لباس تے اے لباس تے نہیں گرے نبی دے چہرے تے گرے من لے صدیق پاک کے نبی دا چہرہ بھی پاک ہے حضور کی آنکھیں کھلی کیا بات ہے روتے کیوں سارا ماجرا سنایا حضور صدیق ول ویکھن صدیق حضور ول ویکھن آنکھوں میں اشارے انج کر کے انہوں نے لواب لایا صدیق دیڑی تے زہر دا سر ختم آخری گل ختم ہو گئی دو منٹ رہ گئے میرے ایک منٹ بھی اتنی جانا اے کون علی شیر علی حق دا ولی نبی دا ویر روشن ضمیر صاحب شمشیر دسیا مولوی شبیر علی ساڈا پیر او نہ بولے جن پیر علی والا ذرا ہاتھ اٹھایا فرمایا علی کتے گیا علی دی اکھاں دکھ دیاں بلا کے لے آو صدیق اکبر بلا کے لے علی کی حالت بنائی آئی آقا مشکل جا گیا علی فرما رہے ہیں میں مشکل جا گیا علی فرما رہے ہیں میرے تو مشکل آ گئی ہے چلو یہ کہانی پھر سے حضور نے لواب لایا صدیق دی ایڑی تو لاب لگا زہر دا اثر ختم علی دی اکھاں تے لگا بیماری ختم پھر من جاؤ نا نبی ساڈے ورگا نہیں اب یہ طویل واقعہ ہے لمبا واقعہ ہے انشاءاللہ زندگی باقی ملاقات باقی وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین چونکہ ٹائم تھوڑا ہے میرے